बाबू थोड़ा सा मुझे जिम्मेदारी दे, ये भी बाबू ही का सेट है। अच्छा इसमें फोटो लेनी है क्या? चलो चलो बड़ा आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी भाई साहब स्टार्ट कीजिए। सिराज बाबू आ गए। साइड करो, साइड साइड हो, साइड हटाओ, यहां से फिर हटाओ, फिर हटाओ, फिर हटाओ। जो अरमान, जो हौसला, जो जज्बा, जो मुराद, जो ख्वाहिश, जो तमन्ना,
جس طرح سے صحت و سلامت صحت کے اعتبار سے سب حضور ایک ایسی نگاہ بنائے ایک ایسی نگاہ صوفیت ایک ایسی نگاہ جہانگیری آپ کو سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ تعالیٰ نے اپنا مسئلہ قرار دیا ہے آپ جہانگیر ثانی ہیں حضور اپنی شان جہانگیری کا مظاہرہ حضور اپنی شان جہانگیری کا مظاہرہ خالی کرو خالی کرو نکلو اکرم بھائی تو آگے رہو ایک بار ہاتھ میں لے لو تبھی لو سب لوگ ساتھ لے لو تم پیچھے رہو ایک بار سب کو دے دو قاعدے سے اس کے بعد جا ڈبا لا جس کو لینا ہو لے لے گا اپنے اپنے بڑھ کر کے خالی بس آؤ اتنی دیر ہو جائے گی بچانا ایک بار تو جائے حضرت سے ملاقات کرنی ہے آپ تمام حضرات لائن لگا کر بڑی سکون کے ساتھ حضرت سے دعائیں لیں اور ملاقات کریں